7 अरब से ज्यादा इंसानों के इस ग्लोबल विलेज में हर कोई जानना चाहता है सच क्या है। झोपड़ियों से लेकर इक्तदार के ऐवानों तक सच की इस तलाश में आप भी हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। सच क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। सच क्या है विद जुनैद अंसारी आज का एक और अहम एपिसोड न्यूज़ 27 पर मैं आपकी खिदमत में ला रहा हूँ। माँओं का आलमी दिन, ममता का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है और मेरी मेहमान हैं आज़ाद कश्मीर की एक ऐसी बेटी जिन्होंने पूरी दुनिया में हमारा सर जो है फ़ख्र से बुलंद कर दिया, डॉक्टर सोबिया खतीब। आप फर्स्ट PhD हैं, साइकोलॉजी आपका सब्जेक्ट है और इस्लामाबाद में आप मुख्तलिफ क्लिनिक्स यहाँ पे रन कर रही हैं। ड्रग एडिक्शन के हवाले से आपका जो इंटरव्यू है पूरी दुनिया में बहुत पॉपुलर हुआ, कश्मीरी कम्युनिटी में। कोटली से हमारी इस बेटी का ताल्लुक़ है। डॉक्टर सोबिया खतीब, माओं का आलमी दिन, ममता का आलमी दिन, शायद 365 दिन हर लम्हे हर घड़ी हम मनाएं तो तब भी माँ का हक अदा नहीं कर सकते। अस्सलाम वालेकुम। जितने भी नाजरीन देख रहे हैं, सबसे पहले तो उनको बहुत बहुत मुबारक। जितनी माएँ, मेरी चाचियाँ, दादियाँ, सब रिश्ते में एक बहनें सब मुझे देख रही हैं, उनको बहुत बहुत मुबारक आज का दिन। वैसे तो हर दिन हर लम्हा आपका ही है, लेकिन आज के दिन में पूरी दुनिया में आपको सेलिब्रेट किया जाता है, आपको गिफ्ट्स दिए जाते हैं, आपको स्पेशल प्रोटोकॉल दिया जाता है। तो मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद मेरी कश्मीरी बहनों के लिए, मेरी पाकिस्तानी सारी बहनों के लिए, सबके लिए बहुत सी वो कहते हैं ना विशेस। थैंक यू। डॉक्टर सोबिया, अल्लाह पाक ने इल्हामी किताबें दी, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने भी सहीफ़े आए, जितनी भी आसमानी किताबें आईं, उन सब में ख़वातीन को बहुत वैल्यू किया गया। और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो औरत को माँ, बहन, बेटी, बीवी, डिफरेंट जो रिश्ते हैं हर जगह पर मुक़द्दस और मोहतरम गिरदाना। आप क्या समझती हैं, क्या हमारे मुआशरे में हमने इतनी ज़हनी तरक्की की है कि इन चीज़ों को हम समझकर एडॉप्ट भी कर पाएँ? वेरी सैडली अभी इस लेवल तक हम नहीं पहुंच पाए। हमने जितनी भी हमारी देखें, ये वुमेन राइट्स पे हर दिन कोई ना कोई चीज़ चल रही होती है। बदकिस्मती से हमारे मुल्क में वो वैल्यू, वो चीज़ जो कि बाहर वेस्ट ने अडॉप्ट कर लिया, हम अभी तक अडॉप्ट नहीं कर सके। हमारे लिटरेचर को, हमारी तालीमात को जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दी हैं औरत के हकूक़ के रिलेटेड, वो नहीं हो पाई। लेकिन किसी हद तक अभी हम जैसे ये डेज़ बनाना, गिफ्ट्स देना, सेलिब्रेट करना स्टार्ट हो चुके हैं। अल्लाह पाक खैर करे कि पाकिस्तान को दिन चुगनी, वो कहते हैं ना, रात चुगनी तरक्की दे, और जितने भी हमारे ह्यूमन राइट्स हैं, वुमेन राइट्स हैं, जितने भी राइट्स हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा इम्प्लीमेंटेशन तक लेके आया जाए। अच्छा डॉक्टर सोबिया, आप क्या समझती हैं, हमारा एक अलमिया है कि शायद हम आधे तीतर हैं और आधे बटेर हैं, ना हम पूरे तीतर हैं ना हम पूरे बटेर हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी थी तो तब हम एंग्लो इंडियन बन गए, अजीबो गरीब रंग में रंग गए, अपनी तहजीब भी छोड़ दी, उनकी भी पूरी तरह अडॉप्ट न की। क्या इससे भी कुछ क्लैशेस साइकोलॉजिकली, नफ्सियाती सतह पे जन्म लेते हैं? बिल्कुल ले रहे हैं। आप देखें, हमारा हर दूसरा बंदा एक ऐसी, वो कहते हैं ना, हकला गया है, उसे समझ नहीं आ रहा है कि वो जीन्स शर्ट पहने या उसने शलवार कमीज पहनना है। मतलब अगर हम सिर्फ इस लिहाज से लेना शुरू कर दें, हमने अगर उनका अडॉप्ट नहीं करना तो हम इंटरनेशनली अपने आप को वो इंट्रोड्यूस नहीं करवा सकते, हम अपने आप को एडवांस नहीं कह सक रहे या एडजस्टमेंट नहीं कर पा रहे होते। और अगर हम अपनी चीज़ें अडॉप्ट नहीं करते तो वो इंटरनल एक गिल्ट होता है कि यार मुझे ये करना चाहिए। और ख़वातीन के लिहाज से देखा जाए या रिश्तों के लिहाज से देखा जाए, हम लोग इतनी वो एक कहते हैं ना जंग से गुजर रहे हैं। आप देखें, आए दिन घरों में लड़ाइयाँ, झगड़े, परेशानियाँ क्यों हो रही हैं? क्योंकि हम लोग हम एडवांस भी होना चाहते हैं और हम लोग अपनी तालीमात को भी नहीं छोड़ना चाह रहे होते। जैसे देखें, हम अगर फ़र्ज़ किया दीनी तालीमात है, आजकल हर घर में कोई ना कोई किसी न किसी कपल की लड़ाई चल रही होती है कि तुम मेरा राइट हो या मैं तुम्हारा राइट हूँ, या इस तरह की चीज़ें चल रही होती हैं। उन कन्फ्लिक्ट्स की वजह से नफ्सियाती जितने मसाइल आजकल हम देख रहे हैं ना, सबसे ज़्यादा। और नफ्सियाती मसाइल ये बताता नहीं है, क्योंकि नफ्सियाती वो कहता है मेरे स्टोमक में दर्द है, औरत ने अपना सिर क्यों बांधा होता है, वो अपने हस्बैंड की परेशानी को लेके बैठी होती है। इस तरह की चीज़ें वो आए दिन इससे लड़ रही है, औरत भी लड़ रही है और मर्द भी अपनी जगह पे लड़ रहा है। अच्छा डॉक्टर सोबिया, मैं थोड़ा सा पिन पॉइंट करूंगा। लास्ट टाइम हमने ड्रग एडिक्शन पे गुफ्तगू की थी, आज माओं का आलमी दिन है, तो हर बेटी कल की माँ है।
ہر بہن جو ہے کل کی کسی نہ کسی کی وہ بیوی ہوگی, عزت ہوگی اس کی. مجھے یہ بتائیے کہ کیا ہمارے معاشرے میں یہ جو بات میں نے آپ سے کہی ہے, اب اس وقت سوشل میڈیا کا, انٹرنیٹ کا اور انفارمیشن کا ایک سیلاب ہے جو کہ بہائے لے جا رہا ہے پوری دنیا کو نہ جانے کس طرف. وہ کیا کسی شاعر کا شعر تھا کہ اپنی مٹی پہ چلنے کا سلیقہ سیکھو, سنگ مرمر پہ چلو گے تو پھسل جاؤ گے. کیا ایسا نہیں ہوا کہ وہ پاکستان, وہ آزاد کشمیر جو کہ ایک نیوز کاسٹر کے سر سے ہلکا سا دوپٹہ سرک گیا تھا تو وہ سڑکوں پہ آ گئی تھی, آج میڈیا کے اوپر طوفان بدتمیزی ہے اور کسی کے کانوں پہ جوں بھی نہیں رینگ رہی؟ اچھا, میڈیا کے حوالے سے تو دیکھیں ان کے اپنے نارمز ہیں, اپنی جگہ ہر جگہ پہ یہ چیزیں چل رہی ہیں. میڈیا, ہاں, میڈیا کے حوالے سے اگر آپ کہیں گے تو وہاں پہ ہر وہ چیز بھی دکھائی جا رہی ہے جو کہ نہیں دکھانی چاہیے, اور ہر اچھی چیز کو بھی سامنے یہی لوگ اویئرنیس لے کے آ رہے ہیں اور یہی لوگ ڈیزاسٹر بھی مچا رہے ہیں. ٹھیک ہے, یہی لوگ ایسی چیزیں ہم بچوں تک پہنچا رہے ہیں یا نوجوانوں تک پہنچا رہے ہیں جو کہ ان سے ایجوکیشن لے کے اپنے آپ کو گروم کرے جا رہے ہیں, اور انہی کی لرننگ کی وجہ سے بھی گھر کے اندر کہتے ہیں کہ اس کو ٹی وی نہ دکھاؤ, اس کو یہ پروگرام نہ دیکھنے دو. تو مطلب یہ ایک الگ سا ٹاپک ہے. یہ چیزیں اوبویسلی لیجسلیشن آتی ہے, اس میں پالیسیز آتی ہیں, وہ ہمارا ساری چیزیں چل رہی ہیں. ہم اگر خواتین کے لحاظ سے دیکھیں جائیں تو اگر خواتین کے ڈے کے حوالے سے تو آپ دیکھیں کہ مارننگ سے لے کر, مارننگ کے پہلے سے ہی پورے ہفتے سے یہ تیاریاں میڈیا پہ چل رہی تھی کہ یار ماؤں کا دن آ رہا ہے. ہر آپ دیکھیں وہ والز کا ایڈ, ہر ایڈ کے اندر نہ ماؤں کو ہائی لائٹ کر کے وہ ڈے کو سیلیبریٹ کرنے کا کہا. ممتا, یہ دیکھیں ایموشنلی کیپچر کیا جا رہا ہے, ممتا کو بیچا جا رہا ہے. لیکن چلیں میں سوال کو مزید تھوڑا سا فوکس کروں گا. ڈاکٹر صوبیہ, آپ کے ظاہر ہے کہ مریض خواتین بھی ہیں, حضرات بھی ہیں, اسپیشلی جو بیٹیاں بہنیں آپ کے پاس آتی ہیں. ایک بہت زیادہ ہمارے معاشرے کے اندر ایک چیز پینیٹریٹ کی ہے انڈین ڈراماز دیکھ کے یا جتنے بھی مغربی ڈراماز دیکھ کے, ایکسٹرا میریٹل ریلیشن شپس. کیا یہ جو بدتمیزی ہے, میں سے بدتمیزی کہوں گا اور اخلاق سے گری ہوئی حرکت کہوں گا, گھٹیا ترین حرکت کہوں گا, کہ انسان اپنے ریلیشنز میں, اپنے تعلقات میں سنسیئر نہ ہو اور اس میں کسی بھی قسم کی بددیانتی کرے, کیا اس سے انسانی نفسیات پہ کوئی اثر ہوتا ہے؟ بہت اثر ہوتا ہے. یہی ایک لیڈ ہوتی ہے جو کہ کہتے ہیں نا مسٹرس ریلیشن شپ میں پیدا ہو گیا ہے. اگر فرض کیا ایک موبائل پہ کال آ جانا اور میل کا اٹھ کے چلے جانا عورت کے اندر 1000 سوالات کا پیدا کرتا ہے, اور اسی چیز کا وہی ایک چھوٹا سا کہتے ہیں نا کمپوننٹ ہوتا ہے جو لیڈ کرتا ہے ڈائیورس تک. آپ دیکھ رہے ہیں فیملیز کے اندر آئے دن لڑائیاں ہو رہی ہیں, اور اسپیشلی کپلز کے اندر وہ جو ایکسٹرا میریٹل ریلیشن شپ کا ہے, ہمارے ہاں یہ کافی حد تک ٹرینڈ اب آ چکا ہے کہ یار اس نے مجھے دھوکہ دیا ہے, وہ کسی اور سے بات کرتا ہے, رات کو باہر نکل جاتا ہے یا رات کو میرے پاس نہیں آتا. مطلب اس طرح کے لفظ آ کے عورتیں کہہ رہی ہوتی ہیں. نفسیاتی طور پر وہ دونوں اپنی اپنی جگہ پہ, وہ اپنی وائف کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ وہ ڈیولپ نہیں کر پا رہا ہوتا. اپنے جو ازدواجی معاملات جتنے بھی ہوتے ہیں ان میں وہ ٹوٹلی نہ اسے فیسلیٹیٹ کر پا رہا ہوتا, جو باہر اس نے خاتون رکھی ہوتی ہے اس کے ساتھ بھی وہ خوشی سے نہیں, لیکن وہ ایک فرسٹریشن اب اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی. مرد حضرات کی اگر فوکسلی بات کی جائے تو وہ اس طرح سے چیزیں لے کے جا رہا ہوتا ہے کہ وہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ شاید میں ان چیزوں کو, وہ اپنا ریلیف لینے کے لیے باہر جاتا ہے. حتیٰ کہ گلٹ فیکٹر, گلٹ اوبویسلی ہر انسان کے اندر اللہ پاک کا نور ہے نا, تو اگر اس طرح کا کوئی مسٹرس وہ کسی دوسرے انسان کے ساتھ کر رہا ہوتا ہے تو گلٹ فیکٹر بہت ارائز ہوتا ہے, اور گلٹ فیکٹر لیڈ کرتا ہے اس کو پریشانی کی طرف, ٹینشن کی طرف, سٹریس کی طرف. آپ دیکھیں گے کہ کتنے لوگ ڈرگ سٹارٹ کر دیتے ہیں, ہم جو ڈرگ کی ہمیشہ بات کرتے ہیں, یا ایسا کرتے ہیں کہ اپنے آپ کو دوائیاں لینا شروع کر دیتے ہیں. جتنی بھی چیزیں ہیں لیڈ کر رہی ہوتی ہیں, تو وہ گلٹ فیکٹر اس کو نفسیاتی بہت سی مسائل کی طرف لے کے جا رہا ہوتا ہے. اس میں ڈاکٹر صوبیہ خطیب, چونکہ آپ پی ایچ ڈی ہیں, یور اتھارٹی ان یور سبجیکٹ سائیکالوجی, سائیکیٹری کو ڈیل کرتی ہیں, تو ایسے خواتین یا حضرات جو کہ اس طرح کی ڈس آنیسٹی کر رہے ہیں, اب ان کو آپ یہ تو ہرگز نہیں کہیں گی بینگ اے ٹرو کلینیشین, ڈاکٹر, سائیکالوجسٹ کہ ہاں جی کیری آن یور ڈس آنیسٹی اینڈ ٹیک دیز پلز, اور اپنی بددیانتی آپ جاری رکھیں. تو اس میں سیشنز پھر آپ کے کیا ہوتے ہیں کہ اس کو ریئلائز کرانا کہ یہ بددیانتی ترک کر دو؟ اچھا, سب سے پہلا فوکس تو یہی ہوتا ہے کنفلکٹ کی وجہ کیا ہے. انسان جو مرد ہے, اسپیشلی مرد حضرات باہر کیوں جاتے ہیں؟ جب عورت, ہم ہمیشہ کہتے ہیں جنرلی, مطلب یہ چیزیں کہی جاتی ہے کہ جب وہ عورت پراپرلی وہ لیڈ نہیں دے رہی ہوتی, یا وہ کہیں نہ کہیں وہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ مجھے یہ چیز پوری نہیں مل رہی, چاہے وہ انڈرسٹینڈنگ ہے, پیار ہے, کیئر ہے, اٹینشن ہے, کچھ بھی ہے, تو جب وہ چیزیں
ہم اپنے سیشن کے اندر یہی چیز کپل کے اندر، جب کپل تھراپی کی جاتی ہے یا کپل کاؤنسلنگ انڈیویجول بیس پہ ہم کر رہے ہوتے ہیں، ہم سب سے زیادہ اس کو ریئلائز کرانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ ارائز کیسے ہوا، کہاں سے یہ کنفلکٹ شروع ہوا ہے کہ تم نے دوسری خاتون کی طرف جانا پڑا، یا دوسری بعض کا یہاں پہ اور بھی بہت سی معاملات ہوتے ہیں پیسے دے کر، یہ اس طرح کی چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. تو جو اپنا فائنینس بھی وہاں پہ وہ لگا رہا ہوتا ہے اور مزید اپنے آپ کو پور کر رہا ہوتا ہے وہاں پہ. اور اس سے اہم ترین چیز کہ اگر ان کے بچے ہیں، ظاہر بچے ہوتے ہیں، اگر خدا نخواستہ اس سب معاملے سے فیملی سپلٹ ہو جاتی ہے تو میرا خیال ہے مستقبل کی جو ماں ہے وہ اپنے بچوں کو باپ کی کمی پوری نہیں کروا سکتی یا باپ ماں کی کمی پوری نہیں کروا سکتا. بالکل. یہ جو سیپریٹ فیملیز ہیں، جو کہ سنگل مدر اور فادر کا کانسیپٹ مطلب چل بھی رہا ہے، لوگ کر بھی رہے ہیں کہ یار میں نے اپنے بچوں کو اکیلے پالا ہے، اکیلے پالتے ہوئے اس نے جو اسٹرگل دیکھی ہوتی ہے، وہ جو دوسرا پرسن اگر فرض کیا دوسری کسی خاتون کے پاس چلا گیا ہے یا اس نے وہاں پہ شادی کر لی ہے اپنی، تو وہ بھی اس جگہ پہ خوش نہیں ہوتا. آپ دیکھ رہے ہوں گے وہ آئے دن کسی نہ کسی نفسیاتی معاملات سے یا مسئلے سے گزر ہی رہا ہوتا ہے. وہ ڈاکٹرز کے پاس جاتا ہے، اپنے آپ کو میڈیکل ڈاکٹرز کے پاس، نفسیاتی کے پاس تو ہمارے ہاں اتنا ٹرینڈ نہیں ہوتا. وہ جا کے بہت فلٹر رو کے بندہ پیروں فقیروں کے، یار اس پہ زیادہ تر خاتون کہہ رہی تھی اس پہ جادو ہو گیا، یہ ہو گیا. جادو ساری چیزیں برحق ہیں، لیکن جو اصل مسئلہ ہوتا ہے انڈرسٹینڈنگ کا، ٹرسٹ کا، کیئر کا. میری جتنی بھی خواتین مجھے سن رہی ہیں اور وہ مرد حضرات جو سن رہے ہیں اس طرح کے معاملات میں جو پڑے ہوئے ہیں، پہلے اپنے گھر کی سیٹنگ کو تو دیکھیں، کہاں پہ آپ کے پاس وہ پورا کا پورا پیکج موجود ہے. آپ کے پاس عورت موجود ہے، آپ کے پاس بچے ہیں، پیار ہے، محبت، سب چیزیں ہو سکتی ہیں. ڈیولپ کرنا، اپنے اندر وہ چیز پیدا کرنا، یہ بہت ہم انا کو لے لیتے ہیں بیچ میں. ہم کہتے ہیں یار یہ عورت ہے، اس نے مجھے سننا چاہیے تھا. اسی طرح سے جو خاتون ہوتی ہے، یہ تو مرد ہے یار، اس کی اپنی حکمرانی چلے گی. تو مطلب وہ رشتوں کو بگاڑ دیتی ہیں چیزیں، رشتوں کو. اچھا ایک چیز مجھے ڈاکٹر صاحبہ بتائیں گی، چلیے یہ تو آپ نے مرد کا قصور جو ہے وہ آپ نے بتا دیا، کیا خاتون بھی کسی جگہ پہ لیٹ سے ورکنگ ویمن کا کنسیپٹ ہمارے یہاں پہ اب آ رہا ہے، خواتین کام کرتی ہیں، ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں ٹیچرز ہیں، نرسز ہیں، ہر پروفیشن میں، ایون اللہ کا شکر ہے کہ جی ڈی پائلٹ بھی ہماری خواتین ہیں. تو کیا جہاں پہ وہ میل انٹریکشن ہوتا ہے تو کیا خدا نخواستہ ان سے بھی کوئی مسٹیک ہو سکتی ہے؟ دیکھیں یہ نیچرل ہے، جب میل اور فیمیل ایک کمیونٹی میں کام کرتے ہیں کسی ایک جگہ پہ تو وہ اٹریکشن نیچرل، اس کو کنٹرول، اس کو اپنے ہر پرسن کو اپنے وہ کہتے ہیں نا اپنی نیت اور اپنے کردار اور اپنی ہر چیز کے اس کے ہینڈلنگ میں ہوتی ہے. اس کے اگر وہ چاہے تو کوئی بھی کسی کو ہراس کرتا ہے، کسی کو مجبور تو نہیں کر رہا ہوتا. ریلیشن شپ میں آپ دیکھیں ایکسٹرا میریٹل ریلیشن شپ تبھی بنتے ہیں جب ایک پرسن اس کے پاس چل کے خود جا رہا ہے، چاہے وہ عورت ہے یا مرد ہے. وہ دونوں ریلیشن شپ اگر بنا رہے ہیں، ہاں اگر وہ اپنی وائف کو چیٹ کر رہا ہے اور یہ اپنے ہسبینڈ کو چیٹ کر رہی ہے تو وہ ریلیشن شپ بلڈ اپ کر رہے ہیں کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے پاس کمی ہے، یہ یار اس نے مجھے یہ نہیں دیا. اسی طرح سے خواتین کے اندر بھی یہ بہت سی چیزیں اویلے، مرد حضرات بہت سے چھوڑ دیتے ہیں، یار اس نے فلاں اس کے ساتھ چکر، ہمارے لفظ اس چکر چل رہا ہے، اس کا فلاں کے ساتھ چکر چل رہا ہے، تو وہ چکر چلاتے چلاتے وہ دونوں ہی چکر میں پس جاتے ہیں. بالکل. تو اس میں ڈاکٹر صاحبہ آپ تمام ماؤں کو، بہنوں کو، بیٹیوں کو اور جتنے بھی ہمارے مرد حضرات ان کے بھی ریسیپروکیٹنگ اگر ہم کرتے ہیں تو رشتے ہیں، دادا ہیں، والد ہیں، بھائی ہیں، سب لوگ ہیں، آپ ان کو ایک سائیکالوجسٹ کی حیثیت سے مشورہ کیا دیں گی کہ انہیں کس طریقے سے ایکسیل کرنا چاہیے لائف میں کہ ڈس آنیسٹی بھی نہ کریں اور ان کے لیے نفسیاتی مسئلے بھی پیدا نہ ہوں؟ میری سب سے یہی گزارش ہے کہ یار ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کرنا شروع کر دو. ہم جب ایک دوسرے کو ایکسیپٹ نہیں کر پا رہے ہوتے نا، چاہے وہ رشتہ کوئی بھی ہے، ماں کا ہے، بہن کا ہے، بیٹی کا ہے، پیورلی ایکسیپٹ کر کے اس کی جو غلطیاں ہیں غلطیوں کو سدھارنے کے ساتھ ساتھ اسے بتاؤ. ہم لوگ چیزیں گیپ چھوڑ جاتے ہیں، ہم اپنا پورا میسج دے نہیں رہے ہوتے کہ یار مجھے کیا چاہیے، غصے کا اظہار کر کے وہیں پہ سنب کر دیتے ہیں، چاہے وہ بیٹی ہے. اسی طرح سے بیٹی اگر فادر کے ساتھ اس طرح سے کرتی ہے تو وہ چیزیں کنفلکٹ بنتی ہیں. ایکسیپٹیبلٹی اپنے اندر لے کے آئیں. برداشت بہت ضروری ہے. آج ہمارے اس معاشرے میں اگر برداشت کا 25 ٹو کہتے ہیں نا 50% تک ایلیمنٹ آ جائے نا تو بہت سی چیزیں کنٹرول، نفسیاتی مسائل، کم از کم نفسیاتی مسائل سے ہم بچ سکتے ہیں. جتنے بھی لوگ مجھے سن رہے ہیں نا تو وہ برداشت کا جو ایک ایلیمنٹ ہے اپنے رشتوں میں لے کے آئیں. یہی چیز، اسی چیز کی کمی کی وجہ سے ہم اتنے مسائل سے دو چار ہوئے جا رہے ہیں نا کہ میں کچھ بھی نہیں اس پہ کہہ سکتی. مجھے بس اس میں آپ یہ بتائیں گی، میں آخری ایک تو باتیں آپ سے پوچھوں گا ڈاکٹر صاحب، آپ کی توجہ میں لوں گا. ہمارے بہت سے لوگ میرپور ڈویژن کے
पूरे आज़ाद कश्मीर के ही, ज़ाहिर है कि यहाँ पे कोई ना तो जागीरें हैं और ना ही इतनी ज़्यादा कोई इंडस्ट्री है कि लोगों को जॉब्स मिल सकें। हमारे अक्सर लोग बरतानिया में हैं, यूरोप में हैं, अमेरिका में हैं, और बहुत से लोग हमारे जो नॉर्थ की बेल्ट है, पुंछ डिवीजन हो गया, मुजफ्फराबाद डिवीजन हो गया, ये लोग मिडल ईस्ट में हैं, सऊदी अरेबिया में हैं, और वो मुआशरे थोड़ा सा हमसे आगे हैं अच्छी बातों में भी, और चंद एक ऐसी बातें जो कि शायद इखलाक से गिरी हुई हैं। वहाँ पे ऑप्शन है लोगों के पास, नेकी अडॉप्ट करें तो जन्नत तक चले जाएं, बदी अडॉप्ट करें और जहन्नम दुनिया में ही ले आएं अपने लिए। तो उन लोगों को आप, ज़ाहिर है कि आपके पास ऐसे केसेस भी आते हैं, स्प्लिट फैमिलीज आ रही हैं, और अल्लाह ने हलाल चीज़ों में सबसे नफ़रत और नापसंदीदा जिस चीज़ को कहा है, तलाक को कहा है, डिवोर्स को कहा है। तो आपके पास क्या स्टडी है, क्या डेटा है, वहाँ पर भी ये मसाइल पैदा हो रहे हैं? डेफिनेटली हो रहे हैं, बिल्कुल हो रहे हैं। बहुत से लोग ऐसे कांटेक्ट कर रहे होते हैं कि यार हम पाकिस्तान से ज़्यादातर लोग शादी करके ले जाते हैं ना, पाकिस्तान से शादी करके ले जाते हैं, वहाँ पे अंडरस्टैंडिंग नहीं होती, तो वहाँ से सेपरेशन स्टार्ट हो जाती है, वो शादी को डिसॉल्व कर दिया जाता है। करने के बाद जो वहाँ पे बाकी के मसाइल उनको हैंडलिंग नहीं आ रही होती। तो यही चीज़ है कि देखें, जब भी पाकिस्तान, या आप पाकिस्तान से रिश्ता करने, या अगर आपने किसी खातून को, मर्द को कनेक्ट करना है, हमारा ये है ना कि हम अपने वो नेशनैलिटी के लिए, मतलब बहुत से हमारे चक्कर हैं जिनकी बेस पे हम लोग कन्फ्लिक्ट्स के अंदर आ जाते हैं। वो तमाम लोग जो शादी का फैसला कर रहे होते हैं, फैसले से पहले देख लिया करें अंडरस्टैंडिंग है कि नहीं है इन लोगों की। और बाकी ये चीज़ें ना कि देखिए, हम अपने रिश्तों को, हम कहते हैं ना कि यार हम फैमिली से बाहर नहीं जाएंगे, हमारा ये लीड है तो हम इसी के साथ लेके चलेंगे और इसी तरह से लेके जाएंगे। तो चीज़ों को पहले जान के एकदम से हमने लालच किसी में भी नहीं आना। रिश्तों में आप बहुत रिश्ते जब आप कर रहे हैं तो लालच कोई भी मत करें, बिल्कुल लालच ना लेके आए रिश्तों को, क्योंकि ये देखें फिर उसके बाद एक कबीरा गुनाह की तरफ हम चले जाते हैं। बाहर जा रहे होते हैं, रिश्ते बना रहे होते हैं, सेपरेट कर रहे होते हैं, बच्चों को अलग से हस्ताल कर रहे होते हैं। वो मैं एक सेंटेंस हमेशा अपनी, वो जब सेपरेट होने के लिए लोग आते हैं तो कहते हैं कि यार हमारे पास और कोई सोल्यूशन नहीं है, हमने अलग हो जाना है। तो कुछ लोग काउंसलिंग के लिए लेके आ रहे होते हैं, तो मैं उन्हें सिर्फ इतना कहती हूँ कि आपको भी 10 मिल जाएंगे, इनको भी 10 मिल जाएंगे, रुलेगा कौन? मैं अपने लफ्ज़ बच्चे, और बच्चे वही आगे जाके उन्होंने वैसा ही माशरा क्रिएट करना है, वैसा ही माशरा क्रिएट करेंगे जो उन्होंने फैमिली से लर्न की है। तो हमने उनकी दरसगाह बनना है, उनके लिए ऐसा कोई पैनल क्रिएट नहीं कर देना कि वो आगे जाके मजीद माशरे को ख़राब करें। जी, डॉक्टर सोबिया खतीब क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं, आप यहाँ पे इस्लामाबाद में बहुत से क्लिनिक्स में टाइम देती हैं। इनका एड्रेस, तमाम चीज़ें आप फेसबुक पे और सोशल मीडिया के ज़रिए, बोल कश्मीर के ज़रिए, मीरपुर न्यूज़, कोटली न्यूज़, रावलाकोट न्यूज़, मुजफ्फराबाद न्यूज़, कश्मीर न्यूज़, दर्जनों मीडिया पोर्टल्स हैं जिनको अवैस असलम मुगल और सैयद निशात काज़मी रन करते हैं। आप चला रहे हैं, आप देख रहे हैं। मैं यही गुजारिश करूँगा, हम माएँ बहनें बेटियाँ, कौमों की इज़्ज़त हमसे है। ये मैं बचपन से ये जब भी नगमा सुनता हूँ मेरी आंखें भीग जाती हैं, मेरी आंखों में आंसू आ जाते हैं। तो हमने अगर सीखना है तो हज़रत अम्मा आयशा उम्मुल मोमिनीन, उम्महातुल मोमिनीन, वो हमारे लिए आइडियल हैं। हज़रत फ़ातिमा तो ज़ोहरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हमारे लिए आइडियल हैं। मेहरबानी करके जिन लोगों को आइडियल गिरदानते हैं उनकी सीरत पढ़िए, उस पर अमल कीजिए। और मर्दों के लिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम सहाबा कराम, अस्सहाबी कन नजूम बिअय्यिहिम इक़्तदैतुम अहतदैतुम, मेरे सहाबा सितारों की मानंद है, जिसकी पैरवी करोगे हदायत पाओगे। मेहरबानी फरमाकर ऐसा कुछ मत कीजिए जिससे मेरी और आपकी आने वाली जनरेशन के अंदर कोई बहुत बड़ा खला पैदा हो जाए और हमारी जनरेशन्स जो हैं उनके अंदर एक ऐसी थर्स्ट हो जिसको कोई भी चीज़ ना बुझा सके। डॉक्टर सोबिया खतीब, पूरी दुनिया में कश्मीरी बहन भाई आपको देख रहे हैं, मदर्स डे पे आपको हमने जहमत दी, आप क्या पैगाम कोई देना चाहेंगी इस हवाले से? मेरा सबसे पैगाम, सबके लिए पैगाम यही है, और जो सुनने वाले हैं उनके लिए ये कि देखें, हर दिन तो आप मदर के साथ होते हैं ना, या नहीं होते, कॉल ज़रूर किया करें। वो लोग जो दूर रह रहे हैं अपने माओं से, क्योंकि वो अपनी गर्लफ्रेंड को कॉल कर लेंगे, अपने किसी और काम के सिलसिले में कॉल ज़रूर कर लेते हैं, लेकिन अपनी मदर को डायल नहीं करते। तो मैं अपनी प्रैक्टिस में ये रखती हूँ कि मैं सुबह भी और शाम भी, मैं अम्मी से बेशक दूर हूँ लेकिन मैं उनको कॉल करना अपना फ़र्ज समझती हूँ, कनेक्ट रहने के लिए, उनके साथ रहने के लिए, उनको हेल्दी फील कराने के लिए कि यस वी आर हियर, हम आपके साथ हैं, चाहे डिस्टेंस जितना भी हो। उनको रोज कॉल कीजिए, एक दफ़ा रिमाइंडर ज़रूर दीजिए कि ये बच्चा या बच्ची आपने जो पैदा किया है, जिसको इतना तरक्की
پہ لے کے گئی ہیں آپ، وہ آپ کو سٹل یاد کرتا ہے اور آپ کے ساتھ ہے اور آپ کے ہر ایک مسئلے میں آپ کی فل انکریجمنٹ کرتا ہے، کیونکہ ہم اکیلا چھوڑ دیتے ہیں ان کو. تو ڈائل دیم ایوری ڈے. اوکے، تھینک یو. ایک مدت سے میری ماں نہیں سوئی تابش، ایک مدت سے میری ماں نہیں سوئی تابش، میں نے ایک بار کہا تھا مجھے ڈر لگتا ہے. اور اسی طرح وہ تمام بچے جو کہ بڑے بڑے شہروں میں آ کے پڑھتے ہیں، تعلیم حاصل کرتے ہیں، بڑے عہدوں پہ پہنچ جاتے ہیں. کیا کسی شاعر نے کہہ دیا تھا کہ شہر میں آ کر پڑھنے والے بھول گئے کس کی ماں نے کتنا زیور بیچا تھا. آج کے پروگرام سے جنید انصاری اجازت چاہتا ہے. فی امان اللہ، اللہ حافظ، گڈ بائے. 7 ارب سے زائد انسانوں کے اس گلوبل ولیج میں ہر کوئی جاننا چاہتا ہے سچ کیا ہے. جھونپڑیوں سے لے کر اقتدار کے ایوانوں تک سچ کی اس تلاش میں آپ بھی ہمارے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں. سچ کیا ہے؟